الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا اما بعد، حاضرین محترم، جمعہ کے دن کی یہ نشست عام طور پر اصلاحی مجلس کہلاتی ہے۔ اصل یہ ہے کہ ہم یہاں بیٹھ کر اللہ اور رسول کی باتیں اپنے بزرگوں سے جو سنی ہوئی ہیں یا ان سے پڑھی ہوئی ہیں ان کو اصل میں بیان کیا جاتا ہے، اور بار بار یہ بات دہرائی جاتی ہے کہ جو بات کہی جاتی ہے کہنے والا سب سے زیادہ اپنے آپ کو اس کا مستحق سمجھتا ہے، یعنی سب سے پہلا مخاطب وہ خود اپنے آپ کو خطاب کرتا ہے سب سے پہلے، اور اس کے بعد باقی لوگ بعد میں۔ پھر یہ کہ ہر آدمی غور کرے، فکر کرے، جو خامی، خرابی، کوتاہی اپنے اندر دیکھے تو یہ نہ سمجھے کہ بھئی ہم، یہ ہمارے لیے نہیں ہے بلکہ کسی اور کے لیے ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ عام طور پر لوگ جب ان سے کوئی بات کہی جاتی ہے تو اپنے آپ کو چھوڑ کر ساری دنیا کو مراد لیتے ہیں، یعنی اپنے آپ کو تو نہیں لیتے کہ مجھے تو اس کی ضرورت نہیں، لیکن باقی سب کے لیے کہتے ہیں شاید فلاں کے لیے یہ بات کہی ہے، شاید فلاں کے لیے بات کہی ہے، اور آدمی اپنے آپ کو محروم کر لیتا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے آدمی اپنے آپ کو، ہر آدمی غور و فکر کرے کہ کہاں ہم میں اگر کوئی بات ایسی ہے جو کوتاہی کی ہے اس کی اصلاح کی فکر کرے۔ کوتاہی اگر اپنی ذات میں ہے اس کو دور کرنے کی فکر کرے، عمل میں کوتاہی ہو رہی ہے ازالہ کرے۔ بات یہ ہے کہ ہم جس دنیا میں رہ رہے ہیں، عالم دنیا جسے کہتے ہیں، تو عالم تو کل تین ہیں۔ پہلے بھی غالباً یہ بات کسی موقع پر کہی گئی کہ تین عالم ہیں۔ ایک عالم تو وہ ہے کہ جہاں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، کوئی غم نہ ہوگا، اور جو جی چاہے گا اللہ تعالیٰ وہ عطا فرمائیں گے، وہاں غم کا کوئی نام و نشان بھی نہ ہوگا، اور اس کو عالم جنت کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے سب کو عطا فرمائے۔ اور ایک عالم وہ ہے جہاں پر غم ہی غم ہوگا، پریشانیاں ہی ہوں گی، تکلیفیں ہی ہوں گی، اور اس عالم کا نام عالم دوزخ ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ اور ایک تیسرا عالم ہے جسے عالم دنیا کہتے ہیں، کہ جہاں غم بھی ہیں خوشیاں بھی ہیں، یعنی تمام کیفیات ملی جلی ہیں۔ یہاں پر انسان کو تکلیفیں بھی پہنچیں گی، ضرر بھی پہنچے گا، پریشانیاں بھی آئیں گی، خوشیاں بھی دیکھے گا، غرض کے مختلف چیزیں یہاں پر دیکھنے کو ملیں گی۔ اللہ تعالیٰ اگر نعمتیں عطا فرمائے، خوشیاں عطا فرمائے، اس کو بھی اللہ کی طرف سے سمجھے اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرے۔ خدا نہ کرے اگر کوئی تکلیف، پریشانی میں مبتلا ہو تو وہ بھی اللہ کی طرف سے سمجھے اور اس پر صبر کرے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے احکام پر، اس کے رسول کے احکام پر عمل کرنے سے مصیبتیں بھی یوں سمجھ لیجئے کہ آسان ہو جاتی ہیں یا ہلکی ہو جاتی ہیں۔ اس کو دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیجئے کہ رضا بالقضا، اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر راضی رہنا، اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا۔ اگر ہماری سمجھ میں یہ بات آ جائے کہ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے تحت ہی ہوتا ہے، جب یہ ہماری بات سمجھ میں آ جائے گی تو انشاءاللہ پھر تکلیف بھی کم ہو جائے گی، ہلکی ہو جائے گی۔ کوئی تکلیف پہنچ گئی اور ہمارے ذہن میں یہ بات ہے کہ اللہ ہی کی طرف سے پہنچی، موت ہو گئی کسی کے گھر میں اور آدمی نے سمجھ لیا کہ اللہ ہی کی طرف سے یہ حکم آیا، تو بہرحال اس سے تکلیفیں کم ہو جاتی۔ حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں یہ بات نقل کی گئی ہے کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ اس آدمی کا کیا پوچھنا، یعنی کسی نے پوچھا کہ آپ کے مزاج کیسے ہیں، طبیعت کیسی ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ اس آدمی کا کیا پوچھنا کہ دونوں عالم کے کارخانے جس کی مرضی پر چل رہے ہوں، یعنی وہ تو ہر وقت خوشی خوش ہے۔ مطلب میرا مزاج پوچھتے ہو تم، تو میرا مزاج تو یہ ہے کہ میرے مرضی کے مطابق یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لہذا اب میرے مزاج کے بارے میں کیا پوچھو گے۔ تو کسی نے کہا کہ ایسا تو انبیاء کے ساتھ بھی نہیں ہوتا کہ ان کے مزاج کے مطابق یہ سب کچھ ہو رہا ہو، تو آپ اس درجے کے کیسے پہنچ گئے؟ فرمایا کہ بھائی بات یہ ہے، سمجھ کی بات ہے ساری، میں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، اور میں نے اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی میں فنا کر دیا ہے، بس اب جو کچھ بھی ہوتا ہے میں کہتا ہوں میری مرضی سے ہو رہا ہے، اس لیے کہ میری مرضی تابع اللہ کی مرضی، تو اللہ جس میں راضی میں بھی راضی، اس لیے اب دنیا میں کوئی کام ایسا ہوتا ہی نہیں جو میری مرضی کے خلاف ہو۔ میں نے جب اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی میں فنا کر دیا ہے تو اس لیے اب جو کچھ بھی ہوتا ہے میں سمجھتا ہوں کہ میری مرضی کے مطابق ہو رہا ہے، اس لیے کہ میری مرضی اللہ کی مرضی کے تابع ہے، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ چاہیں گے وہی ہوگا۔ تو بلا شک و شبہ سمجھنے کی بات ہے، بس سوچ کی بات ہے۔ اگر انسان کے دل میں یہ بات بیٹھ جائے کہ واقعتاً جو کچھ ہوگا اللہ کی طرف سے ہوگا، ہوتا ہے جو کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، تو آدمی پر بہت سی مشکلات، پریشانیاں، غم، تکلیفیں جب آئیں گی تو اس کو اس کے لیے یہ چیز ڈھارس بن جائے گی، تسلی کا سبب بن جائے گی۔ دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر ہیں، ایک مرتبہ بیان کرتے ہوئے کسی نے ان سے پوچھ لیا کہ بتائیے اس وقت سب سے بڑا عالم کون؟ تو بلا شک و شبہ نبی اپنے وقت کا سب سے بڑا عالم ہوتا ہے، اس سے بڑا عالم کوئی نہیں ہو سکتا، لہذا انہوں نے اسی بنا پر یہ کہہ دیا کہ اس وقت مجھ سے بڑا عالم کوئی نہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ باتیں اپنے پسندیدہ بندوں سے بھی پسند نہیں کہ زبان سے بھی کوئی ایسی بات کہیں۔ اور کسی نے کہا کہ نزدیک آ رہا بیش بود حیرانی، جو جتنا قریب ہوتا ہے وہ اتنا ہی حیران رہتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا۔ ان کا مقصد یہ نہیں تھا، بڑائی کی اپنی مقصود نہیں تھی، لیکن حقیقت حال کو واضح کیا تھا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ بات بھی پسند نہیں کہ ایسا بھی کیوں کہا، یہ کیوں نہیں کہا کہ اللہ کے سپرد کر دیتے کہ اللہ جانتا ہے کون بڑا عالم۔ تفویض کرنی چاہیے، اللہ کے سپرد کرنا چاہیے کہ جب کوئی آدمی اس قسم کا سوال کرے تو اصل یہ ہے اس میں کہ کہہ دے کہ بھی اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں کون بڑا عالم، اور بلا شک و شبہ اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن یہ بات چونکہ ان کی زبان سے نکل گئی، اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا کہ اب تم حضرت خضر کے پاس جاؤ، ہم نے جو علم انہیں دیا ہوا ہے وہ تمہیں نہیں دیا۔ تو یہ کہنا پھر درست نہ ہوا کہ سب سے بڑے عالم میں ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی کوئی تکبراً تو وہ جملہ کہا نہیں تھا، لہذا فوراً روانہ ہو گئے اپنے ایک ساتھی کو لے کر۔ واقعہ آپ نے سنا ہوا، اس لیے اس وقت اس واقعے کو سنانا مقصود نہیں ہے، جو بات میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ ہے اصل میں رضا بالقضا کے بارے میں، کہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر راضی رہنا، اس لیے کہ ہمیں نہیں پتا کہ اللہ رب العزت نے جو فیصلہ کیا ہے اس میں اس کی کیا کیا حکمت پوشیدہ ہیں۔ بعض اوقات وہ حکمت ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، لیکن اللہ بہتر جانتے ہیں۔ اس لیے جب آدمی اس رضا بالقضا پر راضی ہو جائے گا تو انشاءاللہ اس کے لیے سہولتوں کے معاملے ہو جائیں گے۔ بہرحال وہاں چلے گئے، اور واقعہ لمبا آپ جانتے ہیں کہ ان کے ساتھ انہوں نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ رہوں گا، اس لیے کہ اللہ نے حکم دیا تمہارے ساتھ رہوں، واقعات دیکھوں اور ایک نیا علم حاصل کروں۔ تو وہ سارے واقعات آپ نے سنے ہوئے ہیں کہ کشتی میں جو ہے وہ سوراخ کر دیا، ایک بچے کو قتل کر دیا، ایک دیوار بنا ڈالی، اور معاہدہ یہ ہوا تھا کہ آپ نے بولنا نہیں، خاموش رہنا بس۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام نبی تھے، صاحب شریعت، اس لیے اس قسم کے واقعات پر اگرچہ انہوں نے وعدہ کر لیا تھا، سب کچھ تھا، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ کام ان کی نظر میں جو برا کام تھا ہو رہا ہے، اس پر چپ نہ رہ سکے، فوراً بولے۔ تم نے یہ کیا کام کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ بھئی آپ نے مجھ سے کہا تھا میں نہیں بولوں گا، لہذا یا تو آپ خاموش رہیں. تو انہوں نے کہا کہ اچھا پہلی دفعہ تو معاف کر دو، غلطی ہو گئی، بھول ہو گئی، آئندہ نہیں بولوں گا. لیکن اگلی دفعہ جب ہوا معاملہ کہ ایک لڑکے کو قتل کر دیا تو چپ کیسے رہ سکتے تھے، فوراً پھر بول پڑے. انہوں نے کہا کہ بھئی آپ نے تو مجھ سے وعدہ کیا تھا، اب آپ جو ہے میرا آپ کے ساتھ کیسے ہو سکتا ہے؟ بلکہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آئندہ اگر میں ایسا کروں تو پھر ہمارا راستہ الگ تمہارا الگ. مطلب یہ کہ علم تو حاصل ہو سکتا تھا، لیکن چونکہ ان کی نظر میں یہ کام برے تھے اس لیے ساتھ رہنا انہوں نے پسند نہیں فرمایا کہ چپ مجھ سے رہا نہیں جائے گا اور یہ اپنے کام جو کرنا ہے وہ کرتے رہیں گے. بہرحال اصل یہ کہ بعد میں انہوں نے پھر اس کی حکمتیں بھی بیان کر دی کہ تختہ میں نے اس لیے نکالا کشتی سے کہ ایک ظالم بادشاہ جو ہے وہ کشتیوں کو چھین لیتا تھا، لیکن جو عیب دار کشتی ہوتی تھی اسے چھوڑ دیتا تھا، اس لیے میں نے اس کو عیب دار کر دیا. بچے کو اس لیے قتل کر دیا کہ بڑا ہو کر یہ ماں باپ کے لیے فتنہ بن سکتا تھا، بننے والا تھا، یا یہ کہ کافر ہو جاتا اور بہت ہی بڑا کافر بنتا. تو مختلف حکمتیں مصلحتیں اللہ کی بتائیں. یہاں اصل بات کہنے بھی یہی چاہتا ہوں میں کہ ہمیں نہیں پتا کہ کوئی مر رہا ہے تو کیوں مر رہا ہے، قتل ہو رہا ہے تو کیوں ہو رہا ہے، کائنات میں کیا کچھ ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. ہمارے لیے سب سے بہترین یہ ہے کہ اللہ کے ہم فیصلوں پر راضی ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی حکمتوں کو ہم سے بہتر جانتے ہیں. کون سا معاملہ کس وقت ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے ہمیں نہیں پتا، لیکن اللہ تعالیٰ کو ان حکمتوں کا ادراک ہے، علم ہے. ہمیں چاہے علم ہے یا نہ ہو، ہمیں چاہیے کہ ہم خاموشی اختیار کریں اور اس پر شکوہ نہ کریں، شکایت نہ کریں. اسی کا نام رضا بالقضاء ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اپنے بیٹے کے صاحبزادے کے انتقال پر جو روئے تو آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ بھئی رونا منع ہے، بلکہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ رونے کی اجازت دے دی. وگرنہ اللہ تعالیٰ اگر یہ فرماتے کہ بھئی بیٹا تمہارا میں نے مارا تو پیدا بھی تو میں نے کیا تھا، میں نے مار دیا، لہذا تمہیں میں اپنی حکمتوں کو خوب جانتا ہوں کہ کس کو پیدا کرنا ہے کس کو مارنا ہے، لہذا تمہیں رونے کی بھی اجازت نہیں. اگر ایسا فرما دیتے تو کیا کسی کو مجال تھی کہ اس سے انکار کرتا؟ لیکن اللہ رب العزت نے فضل و کرم فرمایا کہ نہ صرف یہ کہ رونے کی اجازت دے دی، بلکہ فرمایا کہ اس رونے پر میں تمہیں اجر و ثواب بھی دوں گا. البتہ صرف ایک بات سے منع کیا کہ زبان نہ ہلانا، شکوہ مت کرنا، شکایت مت کرنا. یہ قضا کے خلاف، یہ رضا کے خلاف ہوگا معاملہ. اگر تم نے شکوہ کیا، شکایت کی، تو گویا اللہ کے فیصلے پر اعتراض کیا. چنانچہ بہت سے لوگ کہتے بھی ہیں کہ بھئی یہ مر گیا، کیا کوئی اور دنیا میں تھا نہیں مارنے کو، اللہ میاں کے پاس یہی رہ گیا تھا. یہ بتائیے کتنا بڑا اعتراض ہے جو اللہ کی ذات پر کر رہا ہے، اس کے فیصلے پر کر رہا ہے. اس لیے فرمایا کہ زبان کو تالا لگا دو، آنکھوں سے اگر آنسو بہتے ہیں بہنے دو. یہ اللہ تعالیٰ کی رضا بالقضاء کے قضا کے خلاف نہیں. لیکن زبان سے اگر تم نے کوئی جملہ نکالا اور زبان سے کوئی ایسی بات کہی تو یقیناً یہ اس کے خلاف ہو. اسی طرح سے دیکھیے بعض روایات میں یہ واقعہ آتا ہے، اللہ جانتے ہیں کہ اس کی صحت کیسی ہے، کس قدر ہے، لیکن بہرحال بعض کتابوں میں لکھا ہوا بھی ہے، موجود ہے اور موضوع سے متعلق بھی ہے. اس لیے میں اس کو عرض کر دیتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے ایک مرتبہ فرشتوں سے پوچھا، خاص طور پر جو جان نکالنے کے کام پر لگے ہوئے ہیں، کہ تم نے جان نکالی، تمہیں کبھی کسی پر ترس بھی آیا؟ یعنی اتنے لوگوں کی جانیں نکالتے ہو تو کبھی کوئی ایسا بھی شخص ملا کہ جان نکالتے ہوئے تمہیں تکلیف ہوئی ہو؟ کہا کہ اللہ دو آدمیوں پر ترس آیا. فرمایا کہ وہ دو کون تھے؟ کہا کہ ایک جہاز جا رہا تھا، طوفان آیا، جہاز ٹوٹ گیا، غرق ہو گیا، بہت سے لوگ تختوں پر سوار ہو گئے. انہی تختوں میں ایک عورت، اسی تختے پر ایک عورت بھی سوار ہو گئی. ایک تختہ بہتا ہوا جا رہا تھا اور وہ عورت اسی تختے پر اس عورت کے یہاں بچہ ہوا. تو سمندر میں ہی یہ سارا معاملہ ہو گیا. ادھر آپ کا حکم آ گیا کہ اس عورت کی جان قبض کر لوں، روح نکال لوں. تو اس پر مجھے ترس آیا کہ کنارے پر بھی ابھی نہیں پہنچا یہ بچہ، اس کا باپ بھی کوئی نہیں، یہاں پر کوئی اور شخص بھی ایسا قریب میں نہیں ہے جو اس کو پالے پوسے. اس بچے پر مجھے بڑا ترس آیا تھا. کیونکہ اس کی ماں کو، ماں کی روح بھی میں نے قبض کر لی۔ فرمایا اور دوسرا کون شخص تھا؟ کہا کہ دوسرا جو ہے وہ شداد بادشاہ تھا، اس نے ایک جنت بنائی اور خوبصورتی کی انتہا کر دی اس میں، اور یہ سوچ لیا کہ جب تک مکمل نہیں ہو جائے گی دیکھوں گا نہیں۔ چنانچہ جب وہ مکمل ہو گئی، تکمیل کو پہنچ گئی جنت، تو اب اس کو دیکھنے کے لیے وہ گیا۔ ایک قدم اس نے اندر رکھا تھا بھی، ایک قدم باہر تھا کہ تو نے حکم دیا اس کی روح قبض کر لو۔ چنانچہ میں نے اس کی روح بھی قبض کر لی، لیکن اس پر مجھے ترس آیا کہ اتنی محنت سے اس نے یہ جنت بنائی تھی لیکن دیکھ بھی نہ سکا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ موت کے فرشتے، تم نے ایک ہی شخص پر دو مرتبہ ترس کھایا، یہ وہی بچہ تھا جس پر تم نے ترس کھایا تھا پہلے، چھوٹا بچہ جب تھا، اور اس کی ماں کی روح ہم نے قبض کرنے کے لیے کہی تھی، ہم نے اپنے فضل سے اس کی تربیت بھی کی اور پرورش بھی کی اور اس کو بادشاہ بنا دیا، اور پھر دوبارہ تم نے اسی بچے پر ترس کھایا، تو گویا ایک ہی پر دو مرتبہ ترس کھایا تم۔ تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے کیا ہیں، کیا ہوگا۔ وہ چھوٹا سا بچہ بجائے بظاہر ہم ترس کھا رہے ہیں، لیکن وہ بڑا ظالم و جابر بادشاہ بنا، وہ شداد بڑا متکبر اور بہت ہی نافرمان بادشاہ ہوں میں اس اللہ۔ اس لیے یہاں جو بات کہنے کی وہ پھر یہ آ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر آدمی راضی رہے۔ اللہ تعالیٰ جو کچھ کر رہے ہیں ہمیں اس کی حکمتوں کا پتہ نہیں، وہ ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کس وقت کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، اور اللہ رب العزت اپنے فیصلوں کو زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ ہمارا کام تو یہ ہے کہ ہم اس کے فیصلوں پر اعتراض نہ کریں، اس کے فیصلوں پر راضی رہیں۔ کسی نے کہا کہ ہر چی مرضی مولا از ہما اولا، جو اللہ کی مرضی وہ سب سے بڑھ کر، اس لیے کہ اللہ کی مرضی کے خلاف اول تو کوئی آدمی کچھ کر ہی نہیں سکتا، اتنی ہمت طاقت کسی میں ہے ہی نہیں۔ اور یہ بھی اللہ نے جو ہمیں حکم دے دیا کہ تم اس کی تقدیر پر راضی رہو، گویا کہ ہمارے ہی صدموں کو اللہ نے کم کیا۔ اگر راضی نہیں رہے گا تو بتائیے کیا کرے گا، اپنا سر پھوڑے گا، کیا کرے گا، اپنے آپ کو ختم کر لے گا، اللہ کا کیا بگڑتا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو مر جاتے ہیں تو کیا دنیا ان کی خاطر مر جاتی ہے؟ بے وقوفی کی انتہا ہوتی ہے۔ آدمی بعض اوقات کہتا ہے بس میں جان دے دوں گا، ارے بس تو جان دے دے، تیری جان دینے سے ہوگا کیا؟ زیادہ سے زیادہ چند دن، 2-4 دن 5 دن آدمیوں کو صدمہ ہوگا، اس کے بعد دنیا اپنے ڈگر پہ چلتی ہے بھائی، چلتی رہے گی۔ بہت زیادہ ہوگا یار، بڑا افسوس ہوا مر گیا، دیکھو پتہ نہیں کیا تھا، یہ تھا وہ تھا، 10 باتیں بنائیں گے، اس کے بعد پھر اپنا کام شروع ہو جائے گا۔ کچھ دن بعد بھول بھال بھی جائیں گے کوئی مرا تھا کسی کے لیے۔ تو اس لیے ہاں اگر اللہ کے لیے کوئی جان دے تو یقیناً وہ قیمتی چیز، اپنے جیسے انسانوں کی خاطر اگر کوئی آدمی کسی پر مرتا ہے، کسی کے لیے جان دیتا ہے، تو وہ جان دینا اس کے لیے وبال جان ہی بن جائے گا۔ اور جس کے لیے دی، مرے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے۔ تو ہم جن کے لیے جان دیتے ہیں مرتے ہیں، انہیں پتہ بھی نہیں ہوتا۔ ہمارے حضرت والا فرماتے ہیں بعض اوقات آدمی بعض اوقات کسی کے عشق میں محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے، ساری رات سوتا نہیں، تکیے بھگو رہا ہے، سو رہا ہے، سو نہیں رہا، جاگ جاگ کے ساری رات گزار رہا ہے اور تکیے بھگو رہا ہے، لیکن جس کے لیے بھگو رہا ہے اسے پتہ بھی نہیں۔ اور یہ حقیقت نوجوان جذبات میں آ کر جو قدم اٹھاتے ہیں، میرے پاس ابھی چند دن پہلے ہی ایک شخص آیا، لڑکا ہے، نوجوان لڑکا، اور اس کا اسی قسم کا معاملہ تھا۔ میں نے اس کو کہا کہ تم کس برائی میں پڑ گئے ہو، مبتلا ہو گئے ہو، تم جس کی خاطر یہ سب کچھ کر رہے ہو، اس کو تمہارا ذرہ برابر بھی غم نہیں۔ تو اس نے کہا کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں اس کو بتاتا ہوں یہ بات ہے، اور وہ جو ہے وہ ہنسی میں اڑا دیتی ساری بات۔ تو میں نے کہا ایسا ہی ہوگا تمہارے ساتھ، تم انتہا درجے کے بیوقوف آدمی ہو، اگر اسی محبت کو اللہ کے اوپر قربان کر دیتے، اپنے آپ کو اللہ کی محبت میں، تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں میں انگلیوں کے درمیان قلوب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے قلوب کو تیری طرف موڑ دیتے۔ اگر اللہ کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے تو ساری دنیا کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے گی۔ یہ حقیقت، آدمی اگر اللہ سے محبت کرنے لگے، اللہ تعالیٰ جو چاہے پھر کر۔ بعض اوقات ایسا ہوتا بھی نہیں، لیکن نہ چاہیں اللہ تعالیٰ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اللہ اس سے محبت نہیں کرتا۔ بعض اوقات اپنے جو محبوب ہوتے ہیں، اللہ ان پر آرے چلوا دیتا ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام حضرت زکریہ اور دیگر پیغمبر جو گزرے ہیں مختلف تکالیف میں کیا مبتلا نہیں ہوئے؟ کیا وہ اللہ کے محبوب نہیں تھے؟ تو تکلیفوں کا آنا اس بات کی علامت نہیں ہے کہ یہ اللہ کو محبوب نہیں ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی کیسی تکلیفیں اٹھائی ہیں، پتھر کھائے ہیں، پاؤں میں آپ کے چھالے پڑ گئے چل چل کے اور زخم خون آلود ہو گئے آپ کے پیر، لیکن کیا یہ اس بات کی علامت تھی کہ اللہ کو آپ سے محبت نہیں؟ تو اس لیے بعض اوقات جو اللہ کے محبوب بندے ہوتے ہیں انہیں بھی اللہ تعالیٰ آزما لیتے ہیں، تکلیفوں میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ بس ہمارا کام تو یہ ہے کہ اللہ کی رضا میں راضی رہیں۔ اگر ہم نے یہ کر لیا تو انشاءاللہ وہ تکلیف پھر کوئی تکلیف نہیں۔ عمران ابن حسین غالباً ایک صحابی ہیں، ایک بزرگ ہیں، اس وقت مجھے ان کا ذہن میں نہیں ہے لیکن واقعہ ذہن میں آ گیا تو اس لیے عرض کر رہا ہوں، نام بہرحال غالباً یہی تھا۔ تو انہیں تکلیف پہنچ گئی، ایک پھوڑا نکل آیا اور ایک عرصے تک وہ پھوڑا رہا، بعد میں وہ پھوڑا ختم ہو گیا، تکلیف ختم ہو گئی، لیکن وہ اس تکلیف کو یاد کرتے تھے اور روتے تھے۔ کسی نے پوچھا کہ اللہ نے تمہیں صحت عطا فرما دی اور تم اس تکلیف کو یاد کر کر کے روتے ہو؟ کہا کہ بات یہ ہے کہ جب تک وہ تکلیف تھی اللہ کا روز سلام مجھ تک پہنچتا تھا، تو اس لیے بظاہر تو میں تکلیف میں تھا لیکن حقیقت میں اس تکلیف میں اللہ کا سلام مجھ تک پہنچتا تھا۔ تو بعض اوقات وہ تکلیف جس کو ہم تکلیف سمجھتے ہیں دوسرے کے لیے راحت کا سبب ہوتی ہے۔ اس لیے ہمارا کام کیا ہے کہ ہم اللہ کی رضا میں راضی رہیں۔ ابھی ہمارے یہاں جو زلزلہ آیا 1.5 سال پہلے، تو اب مختلف لوگوں نے مختلف باتیں بنائی، کوئی کہتا تھا اللہ کا عذاب ہے، کوئی کہتا تھا یہ ابتلا ہے، کوئی کہتا تھا کہ کچھ اور ہے۔ تو جو محتاط علماء ہیں انہوں نے جو بات کہی وہ اپنی جگہ پر صحیح، فرمایا کہ بھئی کوئی یقینی بات ہم نہیں کہہ سکتے، یہ کہنا کہ اللہ کا عذاب ہے یا یہ کہنا کہ اللہ کی طرف سے یہ ابتلا اور آزمائش ہے، کوئی ایک بات کہنا مناسب نہیں، بلکہ ہم اللہ کی رضا پر راضی رہیں کہ جو کچھ کیا اللہ نے صحیح کیا۔ اب اس کی وجہ سے اللہ نے کتنوں کے درجات بلند کیے، کتنوں کو سزائیں دی، کتنوں کو شہادت کا رتبہ دیا، مختلف لوگوں کے ساتھ مختلف معاملے ہیں، کس کے ساتھ کیا معاملہ ہوا یہ اللہ جانتے ہیں۔ ہمیں تو اس حال پر راضی رہنا چاہیے کہ اللہ نے اپنے فضل سے ہمیں نجات عطا فرمائی اور اس میں مبتلا نہیں کیا، لہٰذا ہمیں عبرت پکڑنی چاہیے البتہ کہ اس واقعے میں ہم بھی ملوث ہو سکتے تھے، ہمیں اپنی فکر کرنی چاہیے کہ ہم اپنے اعمال کو درست کر لیں، کیونکہ جو خدا وہاں زلزلہ بھیج سکتا ہے وہ یہاں بھی بھیج سکتا ہے۔ وہ تو بعض جاہل لوگ کہتے ہیں کہ صاحب وہ زلزلہ اللہ کی ناراضگی نہیں اور یہ نہیں، بس وہ تو جناب پلیٹیں ہل گئی تھی اور یہ ہو گیا تھا۔ تو بات وہی آ جاتی ہے کہ پلیٹیں ہلائی کس نے؟ کیا تم میں طاقت ہے پلیٹیں ہلانے کی بھی؟ وہ پلیٹ بھی تو اللہ ہی نے ہلائی، اب کیوں ہلائی؟ سوال پھر رہ جاتا ہے۔ اس لیے اپنی عقل کے گھوڑے نہ دوڑائے آدمی، دراصل یہی اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں وہ ہوتا ہے۔ دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی تربیت پرورش کہاں کرائی؟ فرعون کے گھر میں۔ اور فرعون کون تھا؟ اپنے آپ کو خدا کہتا تھا۔ ایک اور شخص تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جس کو سامری کہا گیا ہے، قرآن مجید میں بھی اس کا نام آیا سامری، اس کا نام بھی اصل میں موسیٰ ہی تھا۔ جب یہ پیدا ہوا سامری تو اس کی ماں نے اس کو پہاڑ کی ایک غار میں لے جا کر ڈال دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا جبریل امین کو کہ اس بچے کی تربیت کرو، روزانہ غذا پہنچاتے تھے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کی حکمتیں، ایک موسیٰ وہ ہے جو پہاڑوں میں پل رہا ہے اور پالنے والے، کھلانے والے، پلانے والے اللہ کے حکم سے موسیٰ جبریل امین ہے علیہ السلام، لیکن کافر تھا۔ اور ایک موسیٰ وہ ہے جو فرعون کے گھر میں پل رہا ہے، جو کافر ہے لیکن پیغمبر۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو کافروں کے گھروں میں پیغمبروں کو پال دے اور چاہے تو جبریل امین پالے اور وہ کافر ہو جائے، اس کے فیصلوں پر کسی کو انگلی اٹھانے کی بھی مجال نہیں۔ تو یہ حقیقت ہے اللہ رب العزت کے فیصلے۔ یہی وہ سامری تھا جس نے بچڑے کی پوجا کرائی اور اس نے سب بنی اسرائیل کا زیور جو ہے وہ اکٹھا کر لیا، اس کو چونکہ سنار تھا اس کو بچڑے کی شکل دے دی۔ پھر چونکہ جبریل امین کی گودوں میں پلا ہوا تھا اس لیے جانتا تھا کچھ چیزیں۔ حضرت جبریل امین جب اپنے گھوڑے پر بیٹھ کر جا رہے تھے تو اس نے دیکھا کہ ان کے گھوڑے کے قدم جہاں جہاں پڑتے ہیں وہاں گھاس پیدا ہو جاتی ہے۔ تو ذہن نے کام کیا کہ بھئی اس میں حیات کا مادہ ہے، لہذا وہاں کے نیچے کی مٹی اٹھا دی، یعنی بعض روایات میں ہے، اور اس کے بعد اس بچڑے پر ڈال دی جس سے وہ زندہ ہو گیا اور آوازیں نکالنے لگا۔ بنی اسرائیل نے جب یہ دیکھا تو سب سر کے سجدے میں جھک گئے کہ یہی ہمارا خدا ہے، اور اس کو چمک دمک اتنی دے دی تھی، اس کو جب اس پہ سے پردہ ہٹایا لوگوں نے کہا، کیونکہ لوگ کہتے تھے کہ موسیٰ علیہ السلام تو پہاڑوں پر گئے ہیں خدا کو تلاش کرنے کے لیے اور تمہارا خدا تو یہاں ہے۔ تو دیکھیے یہ جبریل کا پلا ہوا تھا لیکن کافر، اور وہ فرعون کے پلے ہوئے تھے لیکن پیغمبر۔ بہرحال اصل جو بات کہنے کی وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہے آدمی، اس کے فیصلوں اور اس کے کاموں میں دخل نہ دے۔ اول تو انسان کیا دخل دے سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ اعتراض ہی کر سکتا ہے، لیکن بڑی حماقت کی بات کہ پیدا کرنے والے مالک و خالق کے کاموں میں آدمی انگلی اٹھائے یا اعتراض کرے کہ اللہ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اللہ کو ویسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ الیاذ باللہ گویا کہ تم مشیر ہو اللہ میاں کے، اور اللہ میاں مشورے مانگ رہا ہے کیا؟ اللہ تعالیٰ کو کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں، وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ اس لیے ہم اپنے تمام کاموں میں اللہ تعالیٰ کی رضا کو سامنے رکھیں، اور اگر کبھی غم آ جائے، پریشانی آ جائے، تکلیف آ جائے، اس تکلیف کو دور کرنے کے اسباب بھی اختیار کرے، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگے، لیکن ساتھ ساتھ دل میں یہ ہو کہ بھائی اللہ کی طرف سے ہوئی۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسا کہ آدمی زبان سے شکوہ بھی نہ کرے اور آنکھوں سے آنسو بھی بہائے۔ کسی کے مرنے پر تو آنکھ سے آنسو بہانے کی اجازت ہے یا نہیں، لیکن زبان سے کچھ بولنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس سے پتا چلا کہ غم بھی ہو اور ساتھ میں دل مطمئن بھی ہو کہ اللہ کے فیصلہ اسی طرح صحیح ہے، جو ہوا صحیح ہوا، ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ تو دونوں باتیں ساتھ ساتھ ہوں بیک وقت، تب معاملات صحیح ہوتے ہیں۔ اس لیے دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی مرضی اس میں شامل ہوتی ہے، اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ اس لیے آدمی اس بات پر یقین رکھے، البتہ یہ کہ اب اس کی حکمت کیا ہے یہ ہمارے علم میں نہیں، کیونکہ ہماری عقل بھی محدود، ہماری سمجھ بھی محدود، ہم خود بھی محدود ہیں، لیکن اللہ رب العزت جو لامتناہی قوتوں کا مالک ہے، اگرچہ اس نے انسانوں میں بھی بڑے بڑے طاقتور پیدا کیے، اور پھر اس کی مخلوق میں بہت سے طاقتور موجود ہیں۔ جنات کو اللہ نے بہت بڑی طاقت دے دی، فرشتوں کو بہت بڑی طاقت دے دی، یہ سب طاقتیں اللہ ہی کے عطا کردہ ہیں، لیکن جتنی بھی طاقت کسی کے پاس ہو بہرحال وہ محدود ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کی جو طاقت اور قوت ہے وہ لامحدود ہے، اس کا کوئی ٹھکانا نہیں۔ ورنہ ایک انسان کوئی 2 من وزن اٹھا سکتا ہے، کوئی 10 من، کوئی پہاڑ کا ایک ٹکڑا، کوئی پورا پہاڑ اٹھا لے گا زیادہ سے زیادہ، اول تو یہ بھی ناممکن ہے، لیکن اللہ کی مخلوق میں جیسے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو طاقت دی ہے۔ اب قوم لوط پر جب عذاب آیا تھا تو وہ زمین کا پورا ٹکڑا جس پر وہ رہتے تھے اور وہ گناہ کرتے تھے، فرشتوں نے اپنے ہاتھ پر اٹھایا اور اٹھا کر اوپر لے گئے اور لے جا کر پٹک دیا۔ تو اللہ نے اتنی قوت اور طاقت انہیں عطا فرمائی کہ وہ زمین کا ایک پورا ٹکڑا اٹھا سکے اوپر۔ تو بہرحال طاقت لیکن اللہ کی، لیکن ایک ٹکڑا ہی اٹھانے کی طاقت تھی ان میں۔ اللہ رب العزت کی جو قوت اور طاقت ہے وہ لامحدود ہے، تو اس لامحدود طاقتوں والے مالک سے کوئی اگر ٹکرائے گا پاش پاش ہو جائے گا۔ دنیا میں چھوٹی موٹی طاقت رکھنے والے سے آدمی نہیں ٹکراتا، تو اللہ کی طاقت سے کیسے ٹکرا سکتا ہے بھائی؟ اس لیے اللہ تعالیٰ کے احکامات پر دل و جان سے ہم رضامندی کا اظہار کریں، اور جو کچھ ہوتا ہے اس پر راضی رہیں، کیونکہ اس دنیا میں جو پیدا ہوا ہے تو یہ دنیا، جیسا کہ میں نے کہا کہ یہاں غم بھی ہوگا، یہاں تکلیفیں بھی ملیں گی، یہاں راحت بھی ہوگی، یہاں پر خوشیاں بھی ہوں گی، سب کچھ ملا جلا ہے۔ جہاں صرف خوشیاں خوشیاں ہوں گی وہ یہاں سے اس عالم سے گزرنے کے بعد مقام آئے گا کہ جہاں صرف خوشیاں خوشیاں ہوں گی، آدمی جو چاہے گا اللہ تعالیٰ اسے عطا فرما دے۔ تو اس لیے اس دنیا میں رہتے ہوئے آدمی کو اگر غم آئے، تکلیفیں آئیں، پریشانیاں آئیں، اب مختلف وجہ سے آ سکتی ہیں۔ بعض اوقات معاشی تنگی آ رہی، یہ بھی ایک تنگی ہے، پریشان ہوتا ہے انسان۔ بعض اوقات معاشی تنگی نہیں ہے لیکن اولاد کی طرف سے پریشان، بعض اوقات اولاد بھی ٹھیک ہے لیکن بیوی کی طرف سے پریشان، بعض اوقات محلے والوں کی طرف سے پریشان، بعض اوقات اپنے مالکان کی طرف سے پریشانی، بعض اوقات کسی اور وجہ سے پریشانی ہے۔ تو یقیناً یہ ساری پریشانیاں اپنی جگہ پر، لیکن اللہ سے مدد طلب کرتا رہے ان پریشانیوں کو دور ہونے پر، اور ساتھ ساتھ اس پر راضی رہے کہ جو ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کے رضا کے مطابق ہی ہو رہا ہے، ہم اس پر راضی، تو انشاءاللہ ہماری مشکلات جو ہمیں ہیں وہ ہمیں ہلکی محسوس ہوں گی۔ اللہ کے جتنے بھی نیک بندے ہیں، یہ نہیں ہے کہ ان کو کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچتی یا وہ بیمار نہیں ہوتے۔ بعض لوگ ایسے عجیب و غریب ہوتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بھئی جو اللہ والے ہیں وہ بیماری نہیں ہوتے یا انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچتی۔ اب اللہ والے تو خیر اللہ والے ہیں، تکلیف، اور حالانکہ حدیث شریف میں یہ آیا کہ سب سے زیادہ تکلیفیں انبیاء علیہ السلام کو پہنچتی ہیں۔ ثم الامثل فالامثل، پھر جو جتنا نبیوں کے قریب ہوتا ہے اس کو، یعنی ان کے طریقوں پر جو چلے، لیکن سب سے زیادہ تکلیف بہرحال پہنچتی ہے انبیاء علیہ السلام کو۔ اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے زیادہ تکلیفیں مجھے پہنچی، 1,24,000 انبیاء علیہ السلام کی تکلیفیں ایک جگہ، اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تکلیفیں پہنچی ہیں وہ ایک جگہ، اتنی تکلیف پہنچی۔ تو کیا اس کا یہ مطلب ہو گیا کہ وہ اللہ والے نہیں تھے، الیاذ باللہ، یا اللہ تعالیٰ ان سے راضی نہیں تھا؟ ایک دفعہ میں میڈیکل اسٹور پہ دوائی لینے چلا گیا، آپ بھی بیمار ہوتے ہیں، آپ بھی دوائی کھاتے ہیں، کمال عجیب و غریب لوگوں کے ذہنوں میں یہ باتیں ہیں۔ بھائی اللہ کے بندے وہ سب ہم ایک ہی طرح کے ہیں، جو تکلیفیں راحتیں کسی اور کو پہنچ سکتی ہیں کسی کو بھی پہنچ سکتی ہیں۔ خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیمار بھی ہوئے، آپ کو بخار بھی آتا تھا، آپ پر جادو کا بھی اثر ہوا، یہ سارے، اور آپ غمزدہ بھی ہوتے تھے، آپ خوش بھی ہوتے تھے، سارے مراحل سے آپ گزرے، کبھی خوشی آئی کبھی غم آیا، سب کچھ ہوا۔ بیٹے کا انتقال ہوا تو غم بھی ہوا، حضرت زینب کا انتقال ہوا تو غم ہوا، اور دیگر غم جو ہے آپ کی زندگیوں میں آئے۔ یہ تھوڑی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی آپ مغموم نہیں ہوتے تھے، آپ پر بھی غم آتے تھے، آپ پر بھی تکلیفیں آتی تھی، لیکن وہ ان غموں کے ساتھ ساتھ اپنے اللہ سے راضی ہوتے تھے کہ اللہ جو غم ہے وہ تو ٹھیک ہے آپ کی طرف سے ہے، ہم آپ کی اس تکلیف پر اور جو آپ نے جو آپ کی قضا ہے اس پر ہم راضی ہیں۔ اصل جو چیز کہنے کی ہے وہ یہی کہ ہم تکلیفوں پر راضی رہیں۔ یہ غم پریشانی ہے، بعض لوگ کہتے ہیں صاحب وہ کھانا نہیں ہے ان کے پاس لہذا یہ کافر ہو گیا یا کم ہے، یعنی بعض لوگ معاشی تنگی کی بنا پر اسلام چھوڑ دیتے ہیں، کفر اختیار کر لیتے ہیں۔ تو بلا شک و شبہ ان کے لیے چونکہ دوسرے لوگ رغبت دلاتے ہیں اور بعض اوقات انسان پھسل جاتا ہے، اس لیے اللہ سے توبہ استغفار کرے کہ ایسے غم سے اور رنج سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، جو ہمیں خدا نہ کرے اس کی طرف سے ہٹا کر کسی اور طرف لگا دے۔ صحابہ کرام اس پر بھی رنجیدہ ہو جاتے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا حضرت کعب بن مالک کا وہ واقعہ کہ جس میں غزوے سے پیچھے رہ گئے تھے، اور ایک بادشاہ نے انہیں خط لکھا تھا کہ ہم نے سنا ہے کہ تمہارے بادشاہ نے تمہیں بہت رنجیدہ کر رکھا ہے اور تمہیں سخت تکالیف پہنچائی ہیں، تم ہمارے پاس آ جاؤ۔ تو انہوں نے فوراً اس کے خط کو اٹھا کر تندور میں پھینک دیا اور کہا تھا کہ اب کافر بھی مجھ میں تما کرنے لگے، کیونکہ وہ تو موقع ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی موقع ایسا آئے جس کی بنا پر ہم انہیں اپنی طرف کھینچ سکیں۔ تو ان کا جو آپ سے ہمدردی کا اظہار ہے وہ بھی کسی علت سے خالی نہیں ہوتا، اس لیے اللہ تعالیٰ سے اس وقت بھی مدد مانگنی چاہیے کہ یا اللہ یہ تکلیف یا آپ نے بیچ تو دی، میں اس پر راضی بھی ہوں، لیکن اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے اور مجھے سہنے کا یا تو حوصلہ عطا فرما دے۔ تو میرا اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرے اور اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر راضی رہے۔ انشاءاللہ اگر ہم نئی طریقہ اختیار کیا، ایک تو یہ کہ وہ غم بھی ہلکا ہو جائے گا، اور دوسرا انشاءاللہ اس غم میں ہی اللہ تعالیٰ ہمیں درجات عالیہ سے نواز دے گا۔ نہ جانے کون کس مقام پر پہنچ جاتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے مجھے بھی، آپ کو اور سب مسلمانوں کو ان باتوں کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بھائی دعا سے پہلے ایک کتاب ہے، اس کی تقسیم ہے۔ یہ کتاب ہمارے حضرت والا حضرت مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی ہے۔ ایک تو اس میں کتابچہ ہے چھوٹا سا، ولی اللہ بننے کے اعمال ہیں 4، یعنی 4 اعمال ایسے ہیں کہ آدمی اللہ تعالیٰ کا ولی بن جاتا ہے، اور ایک کتاب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں، تو اس میں نماز کی سنتیں بھی ہیں، کھانے کی سنتیں بھی ہیں، یعنی بڑی عجیب کتاب ہے اور اس میں بہت ساری سنتوں جمع کر دی گئی۔ لیکن یہ جو لوگ لیں تو پڑھنے کی نیت سے لیں، یہ تقسیم ضرور فری ہو رہی ہے لیکن چھپتی فری نہیں ہے، اس پر باقاعدہ لاگت آتی ہے، تو اس لیے اس کو یہ نہ سمجھیں کہ بھئی ہمیں فری میں حاصل ہو گئی، لیکن اللہ رب العزت اسے اس کو پڑھنے کی بھی اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بڑی عمدہ کتابیں ہیں، اور اس کو پڑھیے انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا اس سے. سیدھا کتاب کا ادب یہ ہے کہ اس کو سیدھے ہاتھ میں لیں, سیدھے ہاتھ میں رکھیں. بعض لوگ جوتے سیدھے ہاتھ میں پکڑتے ہیں, کتاب الٹے ہاتھ میں پکڑتے ہیں, تو یہ طریقہ درست نہیں ہے. کتاب کو سیدھے ہاتھ میں رکھیے, اور اگر لٹکا کے بھی چلنا, بعض اوقات اس طرح کر کے چلتے ہیں کتاب کو لٹکا کے, یہ بھی ادب کے خلاف ہے. کتاب کو ہمیشہ آدمی ہاتھ میں لے کر یا تو سینے سے لگائے, اور اگر جوتے وغیرہ اٹھانے تو بائیں ہاتھ سے اٹھائے. یہ آداب میں سے ہے, اور انشاءاللہ جتنا آدمی ادب کرتا ہے اللہ تعالیٰ اتنا ہی علم بھی عطا فرماتے رہتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, ملاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت, تبارك ربنا وتعالى. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك, لا ملجأ ولا منجأ ولا ملتجأ منك إلا إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك, وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمیں عافیت نصیب فرما, ہر قسم کے شر سے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما, بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ہم میں بہت سے ایسے ہیں جو اپنے رزق کی تنگی کا شکار ہیں, اپنے فضل و کرم سے رزق واسع عطا فرما, حلال طریقوں سے عطا فرما. اے اللہ تکلیفوں کو اور مصیبتوں کو دور فرما دیجیے. اے اللہ ہم تیرے کمزور بندے ہیں, اپنا فضل فرما دیجیے, ہمیں کسی ابتلا میں مبتلا نہ فرما, کسی آزمائش سے دوچار نہ فرما. اے اللہ کسی کا محتاج نہ بنا, کسی کے آگے ذلیل و رسوا نہ فرما. اے اللہ ہم آپ سے عافیت کے بھی طلبگار ہیں, عزت کے بھی طلبگار ہیں. اے اللہ ہمیں اپنے فضل و کرم سے لوگوں کی نظر میں اے اللہ ہمارا وقار قائم فرما. اے اللہ ہمیں دونوں جہاں کی عزتیں عطا فرما, ہم اپنی نظروں میں اللہ خود چھوٹے ہوں لیکن دوسروں کی نظروں میں اللہ ہمیں بڑا فرما دے. الہ العالمین ہماری ساری پریشانیوں کو اور مصیبتوں کو دور فرما دے. اے اللہ ہمارے ملک میں امن و امان قائم فرما دے, ہمارے علاقوں میں محلوں میں اللہ امن و امان قائم فرما دے. یا اللہ حاسدوں کے حسد سے بچا, ظالموں کے ظلم سے بچا, منافقوں کے نفاق سے بچا, شریروں کی شرارتوں سے محفوظ فرما. اے اللہ ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اے اللہ دین کی خدمت کی اللہ نے توفیق عطا فرما. الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے ہم جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات و تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرما. جو والدین اپنی اولاد کے رشتے نہ آنے سے پریشان ہیں اے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما. بہت سے والدین اپنی بچیوں کے رشتے نہ آنے سے پریشان ہیں اور بچیوں کی عمریں بھی کافی ہو گئی ہیں, اللہ کو اپنے فضل و کرم سے جوڑ کے رشتہ عطا فرما دے, عافیت کی زندگی عطا فرما دے. یا اللہ ساری پریشانیاں دور فرما کر راحتیں عطا فرما. اے اللہ جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر عمل کی توفیق عطا فرما, اور جب وقت رخصت آئے خاتمہ ایمان پر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.